السلام عليكم. وعليكم السلام. بس كده. وشو جديد؟ ويلكم كهذا جاتا. فون زرعة شوية. أونا كمطيب. إيه نام روشن كريم. ميري نبي كا چلا خان نام بيتي. زوجات تاري هوني چاہیے. اور کچھ ہمارے پاس نام ہیں یہاں پہ. اسپیشلی ذرا زوردار تالی ہونی چاہیے بہت ہی زوردار رانا لومان صاحب کی سابری بردران سے انوائٹیڈ ہیں اور بہت ہی مزہ آ رہا ہے آئی ہوپ آپ کو بھی آج کا ولاگ اچھا لگے گا اور جو ہے آپ بھی قوالی انجوائے کریں تو ہمارے چینل کو لائک کریں سبسکرائب کریں شیئر کریں ملتے ہیں آپ سے قوالی کے بعد Thank you.
موچ کر کے ٹانکے صبحوں سے سی رہا صحت میں ساتھ چھوڑا بینا
مهمان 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 तेरी सूरत अरसल भाई के लिए शेर पेश कर रहा हूं तेरी सूरत अरे दिल कदिके दिल एक मंदिर है आप मूरत हैं आहा देखिए अरे अरसल भाई आप कितने खूबसूरत हैं थे شیشے میں میں نشہ میں نشے میں ہوں یہ اپنی مستی ہے جس نے مچائی ہے ہلچل نشہ شراب میں ارے ہوتا تو ناچتی بولتا